يعني يري مذهب بي مبلغ كان على مقصود مبلغ ده بنا دي كنايا وكل دي باو سنكوزا مبلغ من ني جوان ني دي كردار بو دين ده يدا مبلغ يعني لو شين تون ها ايماندار سون با حيا سون سب سے پہلا سوال کو یہاں یہ بن دے کہ یہاں کا مسئلہ کی نتالو ہے اگر حیا کردار میں ہمو بہترین عمل بہترین تعلیم بہترین اخلاق بہترین وہ تو باش اگر انسان چیز سو کے بعد سب سے پہلا اس میں کیا کام کر کے کرتا ہو کہ کام سے کوئی پیروکاری واقع ہے اگر یہاں سے غلطی مسئلہ کوئی پیروکاری جن نہ واقع ہے سے کوئی یعنی بندہ اتنا اگر اچھا ہو اس کا مسئلہ کتنا اچھا ہو مکتبی اثر وہ انسانی کردار کو ہوئی یعنی کردار طریقے یا مبلغ ہوئی چیز